जस्टिस मज़ाहर नकवी के बाद जस्टिस एजाजुल एहसन भी मुस्ताफी। सदर ममलिकत को इस्तीफा इरसाल कर दिया। बतौर सुप्रीम कोर्ट जज मजीद काम जारी रखना नहीं चाहता। आर्टिकल 206A के तहत मनसब से मुस्ताफी हो रहा हूं। जस्टिस एजाजुल एहसन के इस्तीफे का मतलब। जस्टिस एजाजुल एहसन सीनियरिटी लिस्ट में जस्टिस तारिक के बाद दूसरे नंबर पर थे। जस्टिस एजाज ने रवां बरस अक्टूबर में चीफ जस्टिस के ओहदे का हलफ उठाना था। उनका इस्तीफा मंजूर हुआ तो जस्टिस मंसूर अली शाह आइंदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। जस्टिस एजाज ने आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इजलास में शिरकत भी नहीं की। जस्टिस एजाजुल एहसन ने 2 रोज कबल मज़ाहर नकवी के खिलाफ काउंसिल कार्रवाई से इख्तिलाफ किया था। उन्होंने मज़ाहर नकवी पर लगाए गए इल्जामात को बेबुनियाद करार दिया था। जस्टिस एजाजुल एहसन के इस्तीफे के बाद जुडिशल काउंसिल की हैयत में तब्दीली होगी। 23 अक्टूबर 2023 को जस्टिस एजाजुल एहसन की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने खुसूसी फौजी अदालतों में आम शहरियों के ट्रायल को खिलाफ आइन करार दिया। जस्टिस एजाजुल एहसन नवाज शरीफ के खिलाफ पैनामा केस में मॉनिटरिंग जज भी रहे हैं। आज इस्तीफा दे के समझते हैं कि खत्म। अगर आज आपका इस्तीफा कबूल भी हो जाए तो आपको हिसाब देना पड़ेगा। आज नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करने वाला बेंच अपने अंजाम को पहुंच रहा है। आज वो सारे किरदार जिन्होंने पाकिस्तान की आवाम के खिलाफ ये साजिश की, आज पूछते हैं महंगाई क्यों है? ये एजाजुल एहसन इस महंगाई का जिम्मेदार है। मज़ाहिर अली नकवी इस महंगाई का जिम्मेदार है। इस तज़हीक का मुल्क की इस मईशत की बर्बादी का जिम्मेदार एजाजुल एहसन और मज़ाहिर अली नकवी। नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करने वाला बेंच अंजाम को पहुंच रहा है। एजाजुल एहसन क्या समझते हैं इस्तीफा देकर सब खत्म हो जाएगा? एहतसाब आज से शुरू हुआ है। इस्तीफा कबूल भी हो, हिसाब तो होगा। मरीम औरंगजेब ने मुस्ताफी होने वाले जज को खबरदार कर दिया। एजाजुल एहसन को महंगाई और माशी तबाही का जिम्मेदार भी ठहरा दिया। आपने सुप्रीम कोर्ट और अपने मनसब को मजाक बना दिया था। आपने समझा ताकत के जोर पर कुछ भी कर लेंगे। ताकत अमानत समझकर इस्तेमाल करनी चाहिए। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून के ताक कर वार। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि नवाज शरीफ को 3 बार हटाने का हिसाब देना होगा। नून लीग की कायद पर भी प्रेशर था मगर वो डट गए, इस्तीफा नहीं दिया। उन्हें पता था जब कोई गलत काम नहीं किया तो इस्तीफा क्यों दें। जस्टिस मज़ाहर नकवी का मामला हवा में नहीं छोड़ सकते। हमारी साख भी खतरे में पड़ी है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का ऐलान। जस्टिस मज़ाहर के खिलाफ कार्रवाई जारी रखने का फैसला। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने रिमार्क्स दिए कि कोई जज सुप्रीम कोर्ट की साख तबाह करके इस्तीफा दे और हम देखते रहें, ऐसा नहीं होगा। अपनी तबाह साख की सर्जरी कैसे करेंगे? जज की बरतरफी अब गैर मुताल्लिका मसला है। काउंसिल कोई ना कोई फाइंडिंग तो देगी। हम यहाँ अपनी खिदमत के लिए नहीं, आईनी जिम्मेदारी पूरी करने के लिए बैठे हैं। अटॉर्नी जनरल मुआवनत करें, यह मसला कैसे हल होगा? जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि जज ने इस्तीफे में लिखा कि पब्लिक में मामलात के बिना पर काम जारी नहीं रख सकते। तासुर मिलता है जैसे उन्हें इंसाफ की तवक्को नहीं थी। जुडिशल काउंसिल का इजलास आज सुबह 11:30 बजे होगा। सदर ममलिकत ने जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी का इस्तीफा मंजूर कर लिया। कोई इलेक्शन जेल से बचने के लिए लड़ रहा है तो कोई इलेक्शन जेल से निकलने के लिए लड़ रहे हैं। कुछ कुव्वतें ने सोचा था वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को खत्म कर सकते थे। मैं उन सबको पैगाम देना चाह रहा हूँ, हम डरने वाले नहीं हैं। हम अपना हक छीनेंगे इनसे। आज भी तमाम सियासी जमातों का मुकाबला करने के लिए तैयार है। अशराफिया की सियासी जमातें इस सूबा पे मुसल्लत किया, बाकी सियासी जमातें अपनी जाती लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं। पंजाब में तमाम सियासी जमातों का मुकाबला करके दिखाएंगे। कुछ कुव्वतों ने सोचा था वो पीपल्स पार्टी को खत्म कर देंगे। किसी से डरने वाले नहीं, अपना हक छीन लेंगे। बिलावल भुट्टो का वाज़ेह पैगाम, कोई जेल से निकलने तो कोई बचने के लिए इलेक्शन लड़ रहा है। अशराफिया की सियासत जमातों को पंजाब समेत मुल्क पर मुसल्लत किया गया। पंजाब के सियासतदान बीमार हों तो लंदन जाकर इलाज कराते हैं। पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी तो सियासतदानों का इलाज यहीं होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का सियासी मुखालिफिन पर तंज।
تاندلیاں والا میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ برسر اقتدار آ کر عوام کی قسمت تبدیل کر دیں گے، کچی آبادیوں کو ریگولرائز، ہر پاکستانی کی تنخواہ 5 سال میں دگنی کریں گے۔ اپنے ہوئے پرائے اور پرائے اپنے ہو گئے، مسلم لیگ نون کی پی ٹی آئی کے منحرف ارکان پر مہربانی، 10 میں سے 9 ٹکٹس جاری کرنے کی منظوری دے دی۔ پیپلز پارٹی سے پی ٹی آئی اور پھر پی ٹی آئی سے نون لیگ میں آنے والے راجہ ریاض کا قرعہ بھی نکل آیا۔ راجہ ریاض NA 104 فیصل آباد، NA 148 ملتان سے احمد حسین ڈیہڑ ٹکٹ کے حقدار قرار۔ فیصل صالح حیات NA 108 سے الیکشن لڑیں گے۔ پی پی 193 سے بشرا بی بی کے داماد حیات مانیکا کی جگہ فاروق مانیکا کو ٹکٹ دے دیا گیا۔ نون لیگ کی کاف لیگ اور آئی پی پی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ، جہانگیر ترین، صالح حسین، طارق بشیر چیمہ کے حلقے کھلے چھوڑ دیے۔ سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر کئی نون لیگی رہنماؤں کے تحفظات سامنے آ گئے۔ سابق حکومتوں نے ضم شدہ قبائلی علاقوں کے عوام سے کیے وعدے پورے نہیں کیے، وسائل سے مالا مال صوبوں میں چاروں طرف غربت ناچ رہی ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا کو سی پیک میں حصہ نہیں ملا، انڈسٹریل سٹی بنانے کی باتیں کاغذوں تک محدود رہیں، دیر چترال ایکسپریس لائن کی تعمیر کا وعدہ بھی پورا نہیں کیا گیا۔ کھلاڑیوں کو بلے کی انتخابی نشان کی واپسی بڑی عدالت میں چیلنج، سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ آج سماعت کرے گا۔ بینچ میں جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی شامل۔ درخواست میں موقف اختیار کیا کہ پی ٹی آئی نے انٹرا پارٹی انتخابات الیکشن ایکٹ کے مطابق نہیں کرائے، ہائی کورٹ کا فیصلہ آئین اور قانون کے خلاف ہے۔ پشاور ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر آج سماعت ہوگی۔ مظلوم فلسطینیوں کی آواز بننے کے لیے جماعت اسلامی کا غزہ ملین مارچ، حافظ نعیم الرحمان دارالعلوم نعیمیہ آمد، مفتی منیب الرحمان کو ملین مارچ میں شرکت کی دعوت دی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے دونوں رہنماؤں نے مطالبہ کیا کہ عالمی عدالت میں اسرائیل کے خلاف جنگی جرائم کا مقدمہ درج کیا جائے۔ آئی ایم ایف نے پاکستان کے لیے دوسری قسط جاری کرنے کی منظوری دے دی۔ وزارت خزانہ کے مطابق عالمی مالیاتی ادارہ پاکستان کو $70 کروڑ جاری کرے گا۔ سٹینڈ بائی ارینجمنٹ پروگرام کے تحت قرض کی منظوری دی گئی۔ پاکستان کو سٹینڈ بائی منصوبے کے تحت $1.90 کروڑ جاری ہو چکے۔ پنجاب حکومت کا اہم اقدام، نوجوانوں کو روزگار کے لیے کینیڈا بھجوایا جائے گا۔ پاکستان ویسٹرن کینیڈا ٹریڈ ایسوسی ایشن اور حکومت پنجاب کے درمیان MOU پر دستخط کرنے کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں اسپتالوں کی تعمیر و مرمت کے سب سے بڑے پیکج کی بھی منظوری دی گئی۔ کراچی میں کسٹمز حکام کا یوسف گوٹ بس ٹرمینل پر چھاپا، تاجر آپے سے باہر، مشتعل افراد کی ہوائی فائرنگ، کسٹمز ٹیم کی دوڑیں لگ گئیں، لوگوں نے متعدد موٹر سائیکلوں کو توڑ دیا۔ پولیس کے مطابق کسٹمز حکام نے اسمگل شدہ مال قبضے میں لے لیا۔ کراچی کے اورنگی ٹاؤن میں تاجر کے گھر پولیس ڈکیتی، ملزم ڈی ایس پی عمیر طارق بجرانی کے بعد دیگر ملزمان کی ضمانتیں۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج غربی نے مزید 3 ملزموں کی ضمانت منظور کر لی، 1 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلکے جمع کروانے کا حکم۔ سندھ کے وزیر ثقافت ڈاکٹر جنید علی شاہ کا نوٹس رنگ لے آیا۔ کوٹ ڈی جی کے تاریخی قلعے کی لاپتہ توپوں کی بازیابی میں اہم پیش رفت، مزید 7 لاپتہ توپوں کا سراغ لگا لیا گیا۔ خیرپور کے ڈی سی اور ایس پی ہاؤس کے باہر رکھی تاریخی توپیں کوٹ ڈی جی کے قلعے پہنچا دی گئیں۔ سروس ہو تو ایسی ہو، معیار کو رکھنا ہے برقرار، نقصان اٹھانے کو بھی ہیں تیار۔ امارات کی ایئر لائن نے صرف 2 مسافروں کے ساتھ اڑان بھر لی۔ طیارہ مشرقی افریقہ سے ماں اور بیٹی کو لے کر سوئٹزرلینڈ پہنچ گیا۔
پاک کیویز T20 سیریز کا آج سے آغاز. ٹرافی کی رونمائی کپتان شاہین آفریدی اور کین ولیمسن کا ٹرافی کے ساتھ فوٹو شوٹ. قومی کپتان کا کہنا ہے کہ کپتانی ایک چیلنج, ورلڈ کپ سے پہلے سیریز جیتنا ضروری ہے. کیوی کپتان کین ولیمسن نے پاکستان کو T20 کی بہترین ٹیم قرار دے دیا. فن اداکاری کا ایک اور باب بند. سینئر اداکار خالد بٹ انتقال کر گئے. طویل عرصے سے علیل تھے. نماز جنازہ آج بعد از نماز عصر لاہور میں ادا کی جائے گی. خالد بٹ نے بے شمار ٹی وی ڈراموں, فلموں اور تھیٹر میں صلاحیتوں کے جوہر دکھائے. انہیں پرائڈ آف پرفارمنس سے بھی نوازا گیا. برطانوی گلوکار زین ملک اور پاکستانی بینڈ کا مشترکہ گانا جلد دھوم مچانے کو تیار. انسٹاگرام پر گانے کا مختصر ٹیزر بھی شیئر کر دیا گیا. زین ملک نے کہا کہ گانے کی ریلیز اور مداحوں کے رد عمل کا شدت سے انتظار ہے. اور خواتین کو خود مختار دیکھنا اولین ترجیح. معروف گلوکارہ اور اداکارہ حدیقہ کیانی خواتین کی بہتری کے لیے متحرک. کہتی ہیں کہ سیلونز بنانے کا مقصد بزنس کرنا نہیں, خواتین کو ہنرمند بنانا ہے. نئے سال میں اداکاری کی بجائے زیادہ توجہ میوزک پر ہوگی.